अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ग्लोबल एक्सप्लोर, जहां हम दुनिया के इन ममालिक की सैर, तारीख, सकाफत और ऐसे पोशीदा हकायक सामने लाते हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मुल्क के बारे में जिसका नाम सुनते ही ज़हन में बहादुरी, पहाड़ों, रिवायात, तारीख और पुरअसरारियत का एक हसीन इम्तिजाज को भर आता है। जी हाँ, अफगानिस्तान। अफगानिस्तान सिर्फ जंगों का मुल्क नहीं है, बल्कि ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का गहवारा भी है। यहाँ हर गली, हर बाजार, हर पहाड़ और हर वादी में कोई ना कोई सदियों पुरानी कहानी छुपी हुई होती है। इस वीडियो में हम आपको अफगानिस्तान के वो 10 दिलचस्प हकायक बताएंगे जो यकीनन आपके इल्म में इजाफा करेंगे, साथ ही वो अनोखी चीजें भी जिन्हें देखकर हर सयाह हैरान रह जाता है। अगर आप सफर के शौकीन हैं, मुख्तलिफ सकाफतों को जानना पसंद करते हैं या फिर अफगानिस्तान के बारे में असल हकीकत जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, सफर का आगाज करते हैं अफगानिस्तान ट्रैवल डॉक्यूमेंट्री के इस हैरत अंगेज और मालूमाती सफर के साथ। अफगानिस्तान की तारीख दुनिया की इन सबसे कदीम और गहरी तारीखों में शुमार होती है जिन्होंने सदियों से सल्तनतों के उरूज व ज़वाल को देखा है। सिकंदर आज़म से लेकर चंगेज़ खान तक मुतअद्दिद फातिहीन ने इस सरजमीन को फतह करने की कोशिश की, मगर ये खित्ता हमेशा से अपनी शनाख्त पर कायम रहा। बल्ख, हरात, गजनी और काबल जैसे शहर कभी इल्म, शायरी, फ़नून लतीफ़ा, तिजारत और तहजीब का मरकज़ हुआ करते थे। आज भी जब कोई सयाह हरात की तारीखी मस्जिदें, गजनी के किले या बामियान के कदीम बुदा मुजस्मे देखता है तो उसे महसूस होता है कि जैसे वक्त रुक गया हो। अफगानिस्तान की तारीख की एक खूबसूरती ये है कि यहाँ के लोग अपनी रिवायात पर कायम रहने को अपनी सबसे बड़ी ताकत समझते हैं। यहाँ का हर पहाड़, हर वादी और हर बोसीदा ईंट एक दास्तान सुनाती है। तारीख के माहिरीन कहते हैं कि जिसने अफगानिस्तान की तारीख को समझ लिया उसने पूरे एशिया की तारीख को समझ लिया। यही वजह है कि अफगानिस्तान का हर कदम एक राज और हर शहर एक नई कहानी है। अफगान मेहमान नवाजी। दुनिया भर में मशहूर अफगानिस्तान की सबसे मशहूर रिवायात में से एक है मेहमान नवाजी। अफगान कौम ये अकीदा रखती है कि मेहमान अल्लाह की रहमत होता है और इसकी खिदमत करना इज्जत और फख्र की बात है। यहाँ तक कहा जाता है कि दुश्मन भी अगर मेहमान बनकर आ जाए तो इसकी जानो माल की हिफाजत मेज़बान की जिम्मेदारी होती है। अफगान खानदानों में मेहमान का इस्तकबाल कहवा, खुश्क मेवाजात, अफगानी पुलो और रिवायती चाय से किया जाता है। घरों में बैठक या हुजरा का मखसूस कमरा होता है जहाँ मेहमानों के लिए खास एहतमाम किया जाता है। पश्तूर वली कोड भी इसी रिवायत की बुनियाद है, जिसमें मैल मस्तिया, मेहमान नवाजी, मेहमान नवाजी की रिवायत, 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 मेहमान नवाजी की रिवायत। इन सकाफतें दुनिया की ताकतवर तरीन और कदीम तरीन सकाफतों में से एक मानी जाती है। यहाँ के लोग अपनी रिवायात पर कोई समझौता नहीं करते। ये रिवायात पश्तून वली कोड के जरिए मजबूती से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रही है। पश्तून वली में वफादारी, मेहमान नवाजी, जिरगा, इंसाफ, बदला और इज्जत जैसे उसूल बुनियादी सुतून हैं।
افغانی معاشرے تینوں میں ایک دفعہ دیا گیا وعدہ قانون کی طرح سمجھا جاتا ہے۔ افغان شادیوں کا اپنا رنگ ہوتا ہے، ڈھول، عطن، رقص، خاص کھانے اور بڑی تعداد میں مہمانوں کی شرکت اس کا حصہ ہے۔ عطن افغانستان کا قومی رقص ہے جو گروپ کی صورت میں پیش کیا جاتا ہے۔ افغان پہناوے بھی بہت منفرد ہیں۔ چیغا، کراکلی ٹوپی، روایتی گاؤن اور کشیدہ کاری والے ملبوسات ان کی ثقافتی شان ہیں۔ افغانستان کی ثقافت کی خوبصورتی یہ ہے کہ دنیا کتنی ہی بدل جائے، افغان قوم اپنی اصل شناخت پر ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ دنیا کے کسی اور ملک میں آپ کو بوزکشی جیسا کھیل نہیں ملے گا۔ یہ افغانستان کا روایتی اور سب سے سخت ترین کھیل ہے، جس میں گھڑ سوار بکری کے جسم کو پکڑ کر مخصوص مقام تک پہنچاتے ہیں۔ افغانستان کا چائے کلچر بھی بے مثال ہے۔ یہاں چائے صرف مشروب نہیں بلکہ گھر کی رونق اور محفل کی جان ہوتی ہے۔ ہر گلی، ہر دکان اور ہر گھر میں چائے لازمی موجود ہوتی ہے۔ افغان قہوہ میں الائچی اور مخصوص جڑی بوٹیوں کا استعمال اسے اور بھی خوشبودار بناتا ہے۔ افغان خاندانوں میں پرانے ہتھیار جمع کرنے کا شوق بھی بہت عام ہے۔ کئی گھرانوں کے پاس تلواریں، بندوقیں، خنجر بازی اور پرانے جنگی آلات موجود ہوتے ہیں۔ جرگہ سسٹم بھی افغانستان کی وہ روایت ہے جو دنیا میں اپنی مثال آپ ہے۔ یہ مقامی عدالت ہوتی ہے جہاں بزرگ اور معتبر افراد بیٹھ کر فیصلے کرتے ہیں۔ ایک مزید دلچسپ چیز یہ کہ افغانستان میں کئی گاڑیاں رائٹ ہینڈ سٹیئرنگ کی ہوتی ہیں، جبکہ سڑکیں لیفٹ ڈرائیونگ کے لیے بنی ہوتی ہیں۔ یہ سیاحوں کو ہمیشہ حیران کر دیتی ہے۔ افغانستان کا کھانا دنیا بھر میں اپنے ذائقے، خوشبو اور روایتی انداز کی وجہ سے مشہور ہے۔ سب سے نمایاں ڈش قابلی پلو ہے جو چاول، گاجر، کشمش اور نرم گوشت سے تیار کیا جاتا ہے۔ یہ کھانا تقریباً ہر تقریب کا اہم حصہ ہوتا ہے۔ منتو افغانستان کا مشہور دمپلنگ ہے جو خصوصی مسالوں اور گوشت سے بنایا جاتا ہے، جبکہ بولانی، عاشق، افغانی کباب اور بڑا نان بھی لوگوں کی پسندیدہ ڈشز ہیں۔ افغان نان عام روٹی سے کئی گنا بڑا ہوتا ہے، جسے دیکھ کر اکثر سیاح حیران رہ جاتے ہیں۔ افغان کھانوں میں تیل اور مسالے کم استعمال ہوتے ہیں تاکہ ذائقہ قدرتی رہے۔ خشک میوہ جات، بادام، پستہ، اخروٹ اور کشمش تقریباً ہر کھانے کا حصہ ہوتے ہیں۔ افغانوں کے لیے کھانا صرف ضرورت نہیں بلکہ عزت اور محبت کا اظہار ہے۔ جتنا زیادہ کھانا مہمان کے لیے رکھا جائے اتنی زیادہ اس کی عزت سمجھی جاتی ہے۔ افغانستان میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبانیں پشتو اور دری ہیں، لیکن اس کے علاوہ ازبکی، ترکمانی، نورستانی اور پامیری زبانیں بھی مختلف علاقوں میں بولی جاتی ہیں۔ افغان موسیقی میں رباب سب سے اہم ساز ہے۔ اسے روح کا ساز بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی آواز دل کو چھو لیتی ہے۔ دمبورا اور طبلہ بھی روایتی موسیقی میں بڑے پیمانے پر استعمال ہوتے ہیں۔ عطن افغانستان کا قومی رقص ہے جو خاص طور پر شادیوں، تہواروں اور اہم تقریبات میں کیا جاتا ہے۔ افغان شاعری بھی دنیا بھر میں مشہور 2023 میں دی ہے۔ خوشحال خان خٹک، رحمان بابا اور خلیل اللہ خلیلی جیسے شاعر افغانستان کی ادبی شان ہیں۔ یہاں ہر غم، ہر خوشی اور ہر احساس موسیقی اور شاعری کے ذریعے بیان کیا جاتا ہے۔ افغانستان کا سفر آج بھی احتیاط کا طالب ہے۔ کچھ علاقے محفوظ ہیں جبکہ کچھ علاقائی مسائل کی وجہ سے سیاحوں کے لیے مناسب نہیں۔ کابل، ہرات اور مزار شریف جیسے شہروں میں نسبتاً بہتر ماحول ہوتا ہے، مگر پھر بھی مقامی رہنمائی ضروری ہے۔ سیاحوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ مقامی لباس پہنیں، تھوڑی بہت زبان سیکھ لیں اور دور دراز علاقوں میں بغیر گائیڈ کے نہ جائیں۔ کئی ٹریولرز کہتے ہیں کہ افغانستان جتنا خطرناک سمجھا جاتا ہے اتنا ہر وقت نہیں ہوتا، بس احتیاط ضروری ہے۔ افغان لوگ غیر ملکیوں کے ساتھ عزت، ہمدردی اور محبت سے پیش آتے ہیں۔ سیاحوں کی رہنمائی کرنا اور ان کی حفاظت کرنا اکثر لوگ اعزاز سمجھتے ہیں۔ اگر صحیح گائیڈ، محفوظ راستے اور مقامی معلومات استعمال کی جائیں تو افغانستان کا سفر زندگی کا شاندار تجربہ بن سکتا ہے۔ افغانستان، خوف، حسن اور غم۔ دنیا افغانستان کو صرف جنگ کے زاویے سے دیکھتی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ افغانستان محض جنگوں کا نہیں بلکہ خوبصورتی، روایات، غیرت اور محبت کا ملک ہے۔ افغانستان کا اصل چہرہ ان پہاڑوں میں ہے جہاں سادگی بستی ہے، ان بازاروں میں ہے جہاں لوگ جینے کا حوصلہ تلاش کرتے ہیں،